ادھر کوہستان ویڈیو اسکینڈل کے مرکزی کردار اور مدعی افضل کوہستانی کو ایبٹ آباد میں فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔ افضل کوہستانی کے ہمراہ دو ساتھی زخمی بھی ہوئے۔ ملزمان کو موقع سے گرفتار کر لیا گیا۔ افضل کوہستانی کا قتل ہونے سے قبل ریکارڈ کیا گیا ویڈیو پیغام 24 نیوز نے حاصل کر لیا۔ افضل کوہستانی ہے اور میں 2012 سے یہی پولیس کی ضد میں ذلیل ہو رہا ہوں۔ 2012 سے پولیس والوں نے مجھے ذلیل کیا ہے۔ اس پولیس والوں کی وجہ سے، کوہستان ویڈیو اسکینڈل کی وجہ سے، میں نے صرف انصاف کی خاطر لڑکیوں کا قتل ہو رہا تھا عام وہاں پہ، اس کو بند کرنے کے لیے میں نے وہاں پہ کوشش کی تو پولیس والوں نے وہ قتل چھپا کے، اس کے بعد میرے 3 بھائی بھی قتل ہوئے اور آج وہاں پہ جو ہے میں اپنی سیکورٹی کی خاطر سٹی تھانہ ابٹ آباد گیا تھا۔ اپنے صبح یہاں پہ میرے بھائیوں کی کیس کی آخری سماعت ہے، اس میں میں نے یہ سوچا کہ وہ میرے مخالفین سارے یہاں پہ آ رہے ہیں، مجھے بار بار وہ قتل کرنے کی دھمکیاں بھی دے رہے تھے، تو میں نے سوچا کہ میں ایک اپلیکیشن ایس ایچ او صاحب کو دوں تاکہ مجھے صبح جو ہے سیکیورٹی کا بندوبست ہو جائے۔ جو ہی میں وہاں پہ گیا تو میرے پاس لائسنس والا پسٹل ہے، وہ میں باہر سندری کے پاس چھوڑ کے اندر گیا تو اندر سے مجھے اس نے دوبارہ بلایا کہ بھائی آپ کے پاس پسٹل بھی ہے؟ میں نے کہا جی میرے پاس لائسنس ہے، لائسنس والا پسٹل ہے۔ دوبارہ اس نے مجھے کوئی بات کرنے کے بغیر مجھے اس طرح مجھے